سکرائب کریں جی ویک ٹیکنیکل چینل کو اور ساتھ میں بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ بھی کچھ سیکھ سکیں نیا نیا۔ جی دوستو، اگر آپ بھی اس طرح انٹرو بنانا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو میری لاسٹ تک دیکھیں، کیونکہ اس میں سب سے آسان طریقے سے اور سب سے جلدی یہ انٹرو بناؤں گا، بیل انٹرو آپ کے سامنے۔ چلے دوستو شروع کرتے ہیں۔ یہاں سے آپ بیک گراؤنڈ جو ہے ویڈیو آپ اٹھا لیں۔ اچھا فرینڈ، یہاں پر آپ کو تین چار چیزوں کی ضرورت پڑے گی۔ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی ویڈیو ریکارڈنگ جو اپنے چینل میں آپ سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک کریں گے، دیکھ سکتے ہیں یہاں پر، اور ویڈیو ریکارڈنگ۔ اچھا ان کا لنک جو ہے میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ جا کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں سے آپ دیکھیں اپنے موبائل کی جو اسکرین ریکارڈ ہے وہ یہاں پر آپ اس کو ایڈ کر لیں۔ سمپل، بہت ایزی طریقہ ہے، میں آپ کو کوئی یہاں پہ گھما پھرا کے نہیں بتاؤں گا۔ یہاں سے آپ اس کو آپ سے ایڈ کر لیں بس اس طریقے سے۔ اب یہ دیکھ سو تھوڑا اوپر کریں، اور اس کو میں نے آپ بہت ایزی طریقے سے آپ کو بتایا، میں آپ کو کچھ بھی نہیں کروں گا۔ کمٹیشے میں یہاں پر کمٹیشے 8 ہے، اور یہاں پر آپ کو ایک گوگل پر جا کر آپ موبائل فریم لکھیں گے PNG، تو آپ کو سمپل وہاں پر آپ کو مل جائے گا۔ گوگل پر آپ یہ بھی اٹھا سکتے ہیں، اور بیک گراؤنڈ یوٹیوب پر آپ فری جو ہے بیک گراؤنڈ ویڈیو جو ہے اٹھا سکتے ہیں بآسانی۔ تو اور ان کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ یہاں سے آپ چیک کریں ان کو، یہ دیکھیں کتنے ایزی طریقے سے آپ کا انٹرو بن گیا ہے۔ تو اس میں تھوڑی سی بس آپ کو سیٹنگ کرنی ہے۔ یہاں سے اس کو آپ حساب سے اپنے حساب سے اس کو جو ہے سیٹ کر لیں سر اس طریقے سے، یہ دیکھیں۔ اور اس کے بعد آپ بیل آئیکن جو ہے کس طریقے سے میں نے لگا، یہاں سے میں دیکھ لوں کہ سکرائب کہاں پر ہو رہا ہے۔ سمپل، میں نے اس کو پہلے بنایا ہوا ہے، میں دوبارہ آپ کے سامنے جو ہے اس کو بنا کے دکھا رہا ہوں۔ یہ جو ہے سکرائب کا بٹن، تو یہ یہاں پر مثال کے طور پر یہاں پر اس نے یہ سکرائب کرائے اس طریقے سے، یہاں پر اس نے جو ہے یہاں پر آپ ایک جو ہے نشانی لگا لیں اپنے حساب سے، یہ دیکھیں۔ یہاں پر آپ اس کو تھوڑا سا پیچھے کریں، دوبارہ چیک کر لیں۔ تو فرینڈ میں تو اس کو ایک یہاں پر نشانی لگا رہا ہوں، بس سمپل آپ یہاں پر جہاں سبسکرائب کا بٹن ہے یہاں پر آپ ایرو کو نشان ڈال لیں، آپ کو یہاں پر سمپل اس جگہ پر سبسکرائب کریں، یہاں پر آپ کو ایرو کا بٹن جو ہے ایرو کا نشان لگانا ہے، بس سمپل آپ کو اتنا کرنا ہے۔ یہاں پر کوئی نشانی لگا دیتا ہوں، آپ ویسے بھی کر سکتے ہیں، نشانی آپ لگا لیں یہاں پر سب پر، اور ضروری نہیں ہے آپ یہاں پر نشانی لگائیں، میں نے تو بس آپ کو ایک سمجھانے کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اور اگر آپ ایسے بنائیں گے تو آپ کو بہت جلدی ویڈیو بنائے گا۔ تو آپ کو صرف ایک ریکارڈنگ کر رہا ہوں، یہاں پر میں ویڈیو بنا رہا ہوں، تو اس وجہ سے میں نے یہاں پر ایک نشانی لگا دی آپ کے لیے۔ یہاں پر آپ بیل آئیکن لے آئیں، یہ اس طریقے سے آ گیا، اور اس کے بعد یہاں پر اس کو آپ سیٹ کر سکتے ہیں اپنے حساب سے۔ یہ اس طریقے سے اس کو یہاں پر لگا لیں اس طریقے سے، یہ دیکھیں کتنے آسانی سے آپ جو ہے آپ انٹرو بنا سکتے ہیں کمٹیشیا میں۔ اگر آپ کا کمپیوٹر ہائی فائی نہیں ہے تو کمٹیشیا ڈاؤن لوڈ کر کے یہاں پر آپ بآسانی جو ہے بیل انٹرو بنا سکتے ہیں، یہ دیکھیں۔ اور یہاں سے اپنی آواز کو جو ہے ریکارڈ کر لیں، میں نے کمٹیشن میں بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں، میں نے موبائل پر ریکارڈ کری ہے۔ تو یہاں پر اس کی تھوڑی سی سیٹنگ کر لیں، اس کو تھوڑا سا جو ہے اوپر کر لیں، یہاں سے اس کو سیٹ کر لیں، آپ کو یہاں سے اس کو یہاں پر لے آئیں۔ تو سمپل اس طریقے سے جو ہے آپ کا کمٹیشیا انٹرو بن گیا، کتنا ایزی طریقے سے۔ اگر آپ کو کمٹیشیا چلانا آتا ہے تو اتنے آسان طریقے سے آپ انٹرو بنا سکتے ہیں فرینڈ۔ تو یہاں سے آپ کو کیا کرا میں نے، یہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں جو میں نے انٹرو بنایا۔ ابھی تو میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں، تو اس وجہ سے تھوڑا سا مسئلہ کر، آپ کو سمجھ میں تو آ گیا ہوگا کتنے ایزی طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا۔ سبسکرائب کریں جی ویک ٹیکنیکل چینل کو اور ساتھ میں بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ بھی کچھ سیکھ سکیں نیا نیا۔ تو اس طریقے سے میں نے آپ کو انٹرو بنانا سکھایا، کتنا ایزی اسٹیپ سے میں نے آپ کو
जो है इंट्रो बनाना सिखाया, ये मैंने खुद इंट्रो बनाया। तो जी दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। थैंक फॉर वॉचिंग।